बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? ठीक। चलें जी, आज हम अपने लेक्चर की तरफ आते हैं। बेटा ये पंचम क्लास मज़मून उर्दू है। बेटा जी लेक्चर नंबर हमारा 4, सबक नंबर हमारा 9 है। नज़्म है हमारी सोना और हमदर्दी। बेटा जी सोना से मुराद इसमें जो है वो धात है, ठीक है, जैसे हमारा सोना चांदी वगैरह। और हमदर्दी से मुराद किसी के साथ अच्छे तरीके से पेश आना, किसी के साथ अच्छे तरीके से बोलना, ठीक है, ये हमारी हमदर्दी में शामिल है। बेटा जी आज हम नज़्म पढ़ रहे हैं सोना और हमदर्दी, और इसके शायर का नाम मोहम्मद रमज़ान गोहर है। अब हम अपनी बुलंद ख़ानी की तरफ आते हैं। बुलंद ख़ानी और इसके अलावा मुश्किल अल्फाज हम सीखेंगे इसमें और तशरीह भी करेंगे। जी बेटा जी पहला शेर है हमारा। वीरान सी सड़क पर बीमार एक पड़ा था, शिद्दत से दर्द की वो बेहाल हो रहा था। आँखों के सामने था मायूसियों का साया, मजबूर और परेशान बेजारो बेसहारा। नागाह एक राही उस रास्ते से गुजरा, उसने करीब से जो बीमार एक देखा। घोड़े से वो उतर कर उसके करीब आया, गुर्बत जो उसकी देखी कुछ उसको देना चाहा। ठीक है बेटा जी, ये हमारे अशार थे जो हमने पढ़े, ये हमारी नज़्म के अशार थे। अब बेटा इसमें चंद मायने हैं, वो देख लीजिएगा, फिर इसके बाद मैं आपको तशरीह करके बताऊंगी। जी बेटा वीरान, वीरान के से मुराद ये है कि जहाँ कोई आता जाता ना हो, ठीक है। फिर उसके बाद शिद्दत, शिद्दत का मतलब शदीद, सख्त। बेहाल, बेहाल का मतलब है बुरा हाल, ठीक है। नागाह, नागाह का मतलब है अचानक। राही, राही का मतलब मुसाफिर, गुजरने वाला। अच्छा बेटा जी पहला शेर देखिएगा। वीरान सी सड़क पर बीमार एक पड़ा था। इस शेर में शायर कह रहे हैं कि एक खाली सड़क पर जहाँ कोई आता जाता नहीं था, तो वहाँ एक लड़का था जो कि बीमार पड़ा था, ठीक है, बीमारी की हालत में था। शिद्दत से दर्द की वो बेहाल हो रहा था। इस शेर में शायर मोहम्मद रमज़ान गोहर कहते हैं कि उसको अपने दर्द की इतनी तकलीफ़ थी, इतनी तकलीफ़ थी कि वो तकलीफ़ की वजह से उसका बहुत ज़्यादा बुरा हाल था। फिर आगे देखिएगा। आँखों के सामने था मायूसियों का साया। इस शेर में शायर कह रहे हैं कि उसकी आँखों के सामने उसको ये नज़र आ रहा था कि अब उसका सफ़र यहाँ पे ख़त्म हो जा रहा है, उसको इसके अलावा कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। फिर अगले शेर में देखिएगा। मजबूर और परेशान बेजारो बेसहारा, कि वो बहुत ज़्यादा मजबूर था, उसके पास कोई मदद के लिए नहीं था, कोई भी उसका सहारा बनने के लिए नहीं था। फिर आगे देखिएगा। नागाह एक राही, अचानक एक मुसाफिर उस रास्ते से गुजरा, ठीक है, वो जो वीरान रास्ता था उसमें से एक मुसाफिर गुजरा। फिर उसने करीब जो बीमार एक देखा, उसने देखा कि एक बीमार पड़ा हुआ है और वो लेटा हुआ है। घोड़े से वो उतरकर उसके करीब आया, वो घोड़े पे सवार था, घोड़े से उतरा और जो बीमार था उसके करीब आ गया। गुर्बत जो उसने उसकी देखी, कि उसने देखा कि वो बहुत ज़्यादा गरीब है, मजबूर है, उसका कोई भी पास नहीं है, तो उसने उसको कुछ देना चाहा। आगे आ जाए। आगे देखिएगा अगले शेर में। अब हम सफ़ा नंबर 43 के शार पढ़ेंगे, ठीक है। देखिएगा। सोना थमा के उसको खुद हो गया रवाना, जाने के बाद उसके बीमार ने ये सोचा, क्या खूब आदमी था, दिल की न बात समझा, हालत न मेरी पूछी, वो पल न पास बैठा। दिल में कहा ये आखिर बेकार है ये सोना, 2-4 साअतों में एक और शख्स पहुंचा। था वो गरीब लेकिन उसके करीब बैठा, उल्फत भरी अदा से देखा, दुख दर्द उसका बांटा।
اس کو دوا پلائی کھانا اسے کھلایا، بستر بچھا کے اپنا بیمار کو لٹایا، بیمار آدمی نے دل کا قرار پایا۔ لیکن وہ پہلا راہی جو سونا دے گیا تھا، ایک روز اتفاقاً پھر اس کے پاس آیا، گھوڑے سے پھر اتر کر اس کا مزاج پوچھا۔ بیمار پھر یہ بولا، ہے میرا حال اچھا، جو آپ نے دیا تھا لے لیجئے یہ سونا، سونے سے لاکھ بہتر دکھ درد بانٹ لینا، تجھ سے غریب اچھا جو میرے کام آیا۔ زردار نے سنا جب پھر خوب سٹ پٹایا، ہے مال و زر سے بہتر انسان کے کام آنا۔ ٹھیک ہے بیٹا جی، اس میں دیکھیے گا شاعر کیا کہہ رہے ہیں۔ پہلے تو اس کے میننگ دیکھیے گا، مطلب دیکھیے گا، معنی دیکھیے گا کہ پل پل کا مطلب تھوڑی دیر، 2-4 ساعتیں، اس کا مطلب بھی تھوڑی دیر ہی ہے۔ ٹھیک ہے، الفت بھری ادا، محبت بھری ادا۔ بیٹا جی پہلے شعر میں دیکھیے گا اس صفحے کے، سونا تھما کے اس کو خود ہو گیا روانہ، یعنی جو گھوڑے سے اترا آدمی اس نے سونا بیمار کے ہاتھ میں دیا اور چلا گیا۔ جانے کے بعد اس کے بیمار نے یہ سوچا، کیا خوب آدمی تھا، دل کی نہ بات سمجھا۔ اس شعر میں شاعر کہہ رہے ہیں کہ جب وہ سونا تھما کے چلا گیا تو جو بیمار آدمی تھا اس نے سوچا کہ کیسا آدمی تھا، اس کو میری تکلیف کا ذرا احساس نہیں ہوا، حالت نہ میری پوچھی، 2 پل نہ پاس بیٹھا، کہ اس کو چاہیے تھا کہ میری حالت پوچھتا، میرے پاس بیٹھتا۔ دل میں کہا یہ آخر بیکار ہے یہ سونا، کہ میرے کس کام ہے، میں تو اٹھ بھی نہیں سکتا، یہ سونا میرے کسی کام نہیں ہے۔ 2-4 ساعتوں میں ایک اور شخص پہنچا، تھوڑی دیر کہہ رہے ہیں اس شعر میں شاعر کہ تھوڑی دیر بعد ایک اور شخص آیا۔ ٹھیک ہے، تھا وہ غریب لیکن اس کے قریب بیٹھا، کہ وہ شخص بہت زیادہ غریب تھا لیکن وہ اس کے قریب بیٹھ گیا، جو بیمار شخص تھا اس کے قریب آ کر بیٹھا۔ محبت بھری الفت بھری انداز سے دکھ درد اس کا بانٹا، کہ محبت بھرے انداز سے اس کی تکلیف کو سمجھا، اس کی تکلیف کو دور کرنے کی کوشش کی۔ کیسے کوشش کی دیکھے گا، اس کو دوا پلائی کھانا اسے کھلایا، یعنی اس کو دوائی دی، اس کو کھانا دیا، بستر بچھا کے، اس کے پاس بستر تھا، اپنا بستر بچھا کر تو بیمار کو اس پر لٹا دیا۔ بیمار آدمی نے دل کا قرار پایا، بیمار آدمی اب بہت زیادہ دلی سکون میں تھا۔ لیکن وہ پہلا راہی جو سونا دے گیا تھا تو اتفاقاً کہتے ہیں کہ ایک دن اتفاق سے اس آدمی کا گزر دوبارہ وہاں سے ہوا، وہ پھر گھوڑے سے اترا اور اس کا حال چال پوچھنے لگا۔ ٹھیک ہے، بیمار پھر سے بولا، ہے میرا حال اچھا، بیمار نے اپنا حال بتایا کہ میں بہت ٹھیک ٹھاک ہوں، جو آپ نے دیا تھا، اس شعر میں کہہ رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو آپ نے مجھے سونا دیا تھا لے لیجئے سونا، کہ یہ سونا واپس لے لیجئے گا۔ ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں سونے سے لاکھ بہتر دکھ در بانٹ لینا، کہ سونے سے اچھا تھا کہ آپ میرا دکھ بانٹ لیتے۔ ٹھیک ہے، اور آپ سے ایک اور آدمی آیا تھا، وہ غریب تھا لیکن وہ میرے کام آیا۔ ٹھیک ہے، آگے وہ کہہ رہے ہیں مال و زر نے سنا، یعنی زردار نے، امیر آدمی نے جب یہ سنا پھر خوب سٹ پٹایا۔ ٹھیک ہے، خوب حیران ہوا، ایک دم گھبرا گیا۔ اس نے کہا ہے مال و زر سے بہتر انسان کے کام آنا، کہ آپ اس حالت میں مجھے دولت دے کے گئے، اس دولت دینے سے بہتر تھا کہ آپ اس وقت میرا دکھ درد بانٹتے، میرا خیال رکھتے۔ بیٹا جی آج ہماری تشریح تھی جو ہم نے پڑھی، ہماری بلند خوانی تھی، آپ نے اس کو توجہ سے کرنا ہے اور تمام اشعار کی تشریح کو ایک دفعہ دیکھنا ہے۔ آپ کو پتہ ہے اشعار جو ہیں وہ انسین آتے ہیں، کوئی سا بھی اس میں سے شعر دے دیا جائے گا، جو لکھوائے جاتے ہیں صرف وہی نہیں آتے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگلے لیکچر کے ساتھ دوبارہ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔